بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد رضا چینل کے طرف سے آج میں آپ کو وطروں کے بعد پڑھی جانے والی دعا سکھاؤں گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی دعا پڑھی. اس سے پہلے اگر کوئی آن لائن کلاسز لینا چاہتا ہے, قرآن پاک پڑھنا سیکھنا چاہتا ہے, یورپ وغیرہ میں جو رہتے ہیں, تو میرا یہ واٹس اپ نمبر ہے, آپ اس پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں آپ کو الگ سے کلاس دینے کے لیے تیار ہوں. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وطروں کے بعد کی دعا. سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وطروں سے سلام پھیرنے کے بعد تین بار یہ پڑھتے, تیسری مرتبہ آواز کو بلند کرتے اور لمبا کرتے. تو دعا پڑھنا تین بار, سبحان المالک القدوس, تین بار یہ پڑھتے, سبحان ال, نون زبر لام نل, سبحان المالک القدوس, سبحان المالک القدوس, پاک ہے بادشاہ بہت پاکیزہ, رب الملائکت والروح, جو کہ فرشتوں اور روح اقدس کا رب ہے, جو فرشتوں اور روح کا رب ہے, رب الملائکت والروح, جو کہ فرشتوں اور روح اقدس جبریل امین کا رب ہے. پھر سن لیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وطروں کے بعد تین مرتبہ یہ دعائیں پڑھتے تھے اور آخر میں بلند آواز سے تیسری مرتبہ بلند آواز سے پڑھتے تھے. سبحان الملک القدوس, رب الملائکت والروح, سبحان الملک القدوس, یہ تین بار, رب الملائکت والروح, صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے.